बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम सुखन फहम हैं, गालिब के तरफदार नहीं। देखें इस सेहरे से कह दे कोई बढ़कर सेहरा। ये एक छोटी सी वीडियो पेश कर रहे हैं उर्दू कॉम्प्रिहेंशन के हवाले से। उर्दू तफ़हीम के मसाइल को हल कैसे करें और किस तरीके से एक नामानूस मतन जो हमारे सामने होता है, एक अनदेखा इक़्तिबास होता है, और उसे हम किस तरीके से पढ़ें और उस बाद में उसके सवालात के जवाब दें और उसे किस तरीके से समझें। तो सबसे पहली समझने की बात वो ये है कि लफ्ज़ तफ़हीम लफ्ज़ फ़हम से इबारत मरबूत है, निकला है। फ़हम का मतलब है समझ। यहाँ तफ़हीम से मुराद एक इबारत को समझना और उसकी समझ को जांचने के लिए किए गए सवालात के जवाब देना है। इबारत को समझने के उसूल 5 उसूल हम बता रहे हैं जिन पे गौर कीजिए, जो बहुत ज़रूरी हैं। नंबर 1, पहला उसूल, अगर इबारत में आपके लिए कोई लफ्ज़ मुश्किल नहीं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई मुश्किल हो तो उसे ख़त-कशीद कर लें। दूसरा उसूल ये है कि इबारत के मुश्किल अल्फाज को नज़रअंदाज करके उसके मजमूई मफ़हूम को समझने की कोशिश करें। यहाँ ये बिल्कुल ये बताने की कोशिश की गई है कि एक मजमूई तासुर, एक मजमूई मफ़हूम जब तक आपके सामने नहीं होगा, आप सवालात के इनफरादी सवालात के जवाब नहीं दे पाएंगे। इसलिए आपको उन मुश्किल अल्फाज को फ़िलहाल वक्ती तौर पर नज़रअंदाज करना है और उसके बाद उसके मफ़हूम को समझकर फिर आगे चलना है। जो आगे जाके मैं उसूल बता रहा हूँ, उन उसूलों के मुताबिक उन अल्फाज को भी फिर देख लीजिए। तो मैं यहाँ फिर बता देता हूँ कि इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि उनको नज़रअंदाज कर देना है, उनको हल नहीं करना, उनको हल करना है। लेकिन वक्ती तौर पर पहला काम ये है कि हम इबारत के मजमूई मफ़हूम को समझें। मिसाल इसमें ये दी है कि एक इबारत है कि सैकड़ों इंसानों की शब व रोज़ की मेहनत के बाद वजूद में आने वाला कला अपने बनाने वाले की शान व शौकत और हैबत व वजाहत को ज़ाहिर कर रहा था। तो इसमें हमने कुछ ख़त कशीदा अल्फाज को जब नज़रअंदाज किया तो आप देखिए कि मजमूई मफ़हूम किस तरह सामने आता है कि सैकड़ों इंसानों की मेहनत के बाद वजूद में आने वाला कला अपने बनाने वाले की शान को ज़ाहिर कर रहा था। तो एक मफ़हूम ज़ाहिर हुआ। तो यही मफ़हूम हमें चाहिए ताकि हमें पता चले कि हमारी इबारत किस बारे में है और क्या कहती है। तीसरा असूल ये है कि तफ़हीम के लिए दी गई इबारत में कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो एक से ज़्यादा मानी रखते हैं। सवाल का जवाब देने के लिए इन अल्फाज के मानी जानना बहुत ज़रूरी होता है। इसी इन अल्फाज का मतलब उनके सियाक़ो सबाक़ में समझने की कोशिश करनी चाहिए। उनका सियाक़ो सबाक़ आगे पीछे इर्द गिर्द जो भी लफ्ज़ हैं उनके इर्द गिर्द को समझना। अब ये मिसाल के तौर पे एक इबारत है। कले के इर्द गिर्द एक हसार बनाया गया था जो 10 मील लंबा था। हर 2 मील के फासले पर बड़े बड़े फौलादी दरवाजे बनाए गए थे। इस हसार के बाहर जा बजा मोर्चे थे जिनमें सिपाही छुप कर बैठे थे। कले के मरकज़ी दरवाजे की तरफ आने वाली सड़क पर 4 घुड़सवार अपने घोड़ों को सरपट दौड़ाते हुए कले की तरफ बढ़ रहे थे। जो ही ये घुड़सवार कले के हसार के करीब पहुँचे, कुछ सिपाहियों ने एक मोर्चे से निकलकर इन्हें अपने हसार में ले लिया। तो अब ये जो था इसमें आप देखिए कि अच्छा जी, हमारा उसूल क्या, हमने कहा कि मुश्किल अल्फाज को सियाक़ो सबाक़ के हवाले से देखना है। कुछ अल्फाज है जो ज़्यादा मानी, एक से ज़्यादा मानी। मसलन यहाँ पे हसार का एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अब हमें इस मतन से बहस करनी है, इस मतन से हमें बातचीत करनी है, इस मतन को समझना है, इसको खोलना है। हमें पता होना चाहिए कि कले के इर्द गिर्द क्या हो सकता है, कले के इर्द गिर्द क्या बनाया जाता है। दीवार बनाई जाती है, फसील बनाई जाती है। आगे जाके देखें तो आगे लिखा कुछ सिपाहियों ने एक मोर्चे से निकलकर उन्हें अपने हसार में ले लिया। अब यहाँ भी हसार के मायने बहुत वाज़ेह तौर पर निकल रहे हैं कि सिपाहियों ने, अगर कोई मुसल्लह सिपाही किसी के घेरा डाल लेते हैं तो क्या होगा, घेरा ही डालेंगे। तो यहाँ हसार के मायने भी खुद ब खुद निकल रहे हैं अगर हम कुछ थोड़ी सी सोच का इस्तेमाल करें। इसमें कुछ मुश्किल लफ्ज़ और भी हैं जिनके मायने हम आगे और तरीक़ों से हासिल करने की कोशिश करते हैं। बाज़ औक़ात दी गई इबारत में कुछ ऐसे मुहावरात इस्तेमाल किए गए होते हैं जिनके मायने जानना बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि जब तक हम उन मुहावरात के मायने नहीं जानते
ہم کچھ سوالات کے جوابات ہو سکتا نہ دے سکیں، تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اس کے مجموعی مفہوم، ارد گرد اور سیاق و سباق کو سمجھیں۔ مثال ہے کہ مسلح سپاہیوں کو اچانک اپنے سامنے دیکھ کر ان چاروں کے اوزان خطا ہو گئے۔ مسلح ہونے کے باوجود انہیں اپنی تلواریں نکالنے کا موقع نہ مل سکا۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ سیدھی سی بات ہے کہ اگر کوئی کسی کے گرد اسلحہ تان کر کھڑا ہو جائے گا تو کیا ہوگا؟ تو بندہ گھبراہٹ کا شکار ہو جائے گا، وہ خوف کا شکار ہو جائے گا۔ تو یوں دلیل کے ذریعے سے، یوں بحث کرتے ہوئے ہم مشکل الفاظ تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، یا مطالب تک رسائی یا مفہوم تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ پانچواں اصول یہ ہے کہ بعض مشکل الفاظ میں ایک آسان سا لفظ چھپا ہوتا ہے، اگر اسے تلاش کر لیا جائے تو اس مشکل لفظ کا مطلب بھی سمجھ آ جاتا ہے۔ مثلاً محفوظ میں حفظ ہے، حفاظت ہے، یہ ہم آگے جا کے دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں کہ یہی متن جو کہ ہم نے پیچھے لکھا تھا، اس میں لفظ فولادی ہے، فولادی دروازے بنائے گئے تھے، تو فولادی کے اندر فولاد لفظ چھپا ہوا ہے، مرکزی کے اندر مرکز چھپا ہوا ہے، مسلح کے اندر اسلحہ چھپا ہوا ہے۔ تو جب ہم کوشش کرتے ہیں تو ہم نے چونکہ کسی سے باہر سے مدد نہیں لینی، ہم نے اس متن سے ہی مدد لینی ہے، تو اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں یہ متن ہی جواب دے، یہ متن ہی ہماری مشکل کو حل کرے، اور اس کے لیے ہم ضروری ہے کہ ہم اس کے ساتھ لڑیں، اس کے ساتھ تھوڑا سا بحث کریں، اور ہم اس میں مشکل الفاظ کے معنی تک رسائی حاصل کر لیں گے، مفہوم تک رسائی حاصل کر لیں گے۔ تو یہ بہت ہی ضروری ایک اصول ہے جس کو ذہن میں رکھنا ہے کہ ہر ایک لفظ کے اندر کوئی لفظ چھپا ہوا ہوتا ہے۔ بہت سے ہر تو نہیں میں کہوں گا، بہت سے الفاظ کے اندر ایک لفظ چھپا ہوتا ہے، اور وہاں سے آپ مطلب نکال سکتے ہیں۔ چند اہم باتیں بہت ضروری ہیں دھیان دینا تفہیم کرتے ہوئے، کہ عبارت کو ایک دفعہ سے زیادہ پڑھ لیجئے، مشکل جملوں کو بار بار پڑھیے تاکہ ان کا مفہوم اچھی طرح سمجھ میں آ جائے۔ جب ہم پڑھتے ہیں کوئی بھی چیز تو ہم بہت سے کنیکشنز بناتے ہیں۔ ہم روزمرہ زندگی کے بارے میں ہم نے کچھ پڑھا تو ہمارا روزمرہ زندگی کی طرف اشارہ چلا گیا، ہم نے کچھ پڑھا تو کوئی اور متن یاد آ گیا، ہم نے کچھ پڑھا تو ہمارے تجربے میں کوئی بات آئی تھی وہ یاد آ گئی۔ تو اس طرح سے کنیکشنز بنتے ہیں، اور یہ جو کنیکشنز ہوتے ہیں ان کی وجہ سے، روابط میں یہ کہوں گا، ان کی وجہ سے ہمیں عبارت کو سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ سوالات اور ہدایات کو ایک سے زیادہ بار پڑھیے تاکہ اچھی طرح سے سمجھ آ جائے۔ مشکل الفاظ اور اہم باتوں کو خط کشید کر لیجئے، اور اگر ممتحن کی طرف سے اجازت ہو تو عبارت کے ارد گرد بھی لکھ لیں، تو اس سے بھی ایک اچھی سمجھ بن جاتی ہے کسی بھی متن کو سمجھنے کے لیے۔ سوالات کے جوابات اپنے الفاظ میں لکھیے، سوائے یہ کہ اگر ممتحن نے مانگا ہے کہ عبارت کا کوئی حصہ نقل کرنا ہے، ورنہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ ایگزامینرز کو او لیول کے اردو کے امتحان میں عام طور پر ایگزامینرز کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ بچے سوالات کے جوابات اپنے الفاظ میں نہیں لکھتے، بلکہ ایک مخصوص حصے کو کاپی کر کے لکھ دیتے ہیں، تو یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اپنے ذہن میں عبارت کا ایک عنوان بنا لیں۔ جب ہم عبارت کا ایک موضوع چن لیتے ہیں، ایک عنوان بنا لیتے ہیں، تو ہمیں آسانی ہو جاتی ہے سوالات کے جوابات دینے میں، اور سوالات کو سمجھنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اگر عبارت مشکل ہو تو پریشان نہ ہو، بلکہ اپنی سابقہ معلومات، تجربات، عبارت کے جملوں، الفاظ اور اندازے کے ذریعے عبارت کو سمجھنے اور سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کریں۔ یہ وہی کنیکشنز کی بات ہے۔ روابط ہم بناتے ہیں، ری ریڈنگ کا مسئلہ ہے کہ پڑھائی کرتے ہوئے جب بھی ہم کوئی بھی چیز پڑھتے ہیں تو ہمارے کنیکشنز ہمارے ذہن میں بنتے ہیں، ان کی مدد سے آپ مسئلہ حل کرنے کی کوشش کیجئے، عبارت کی جو گتھیاں ہیں انہیں سلجھائیے، اور یاد رکھیے مشکل سے مشکل عبارت میں بھی بہت سے الفاظ اور جملے ایسے ہوتے ہیں جو پوری عبارت کو سمجھنے پڑھنے والے کی مدد کرتے ہیں۔ یہ بہت اہم ہے۔ سمجھے کہ عبارت کے اندر ہی کچھ ایسے لوگ، ایسے جاسوس چھپے ہوتے ہیں جو آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، تو ان الفاظ کو پہچانیے، ان الفاظ کو تلاش کیجیے، انہیں ڈھونڈیے، اور آپ اگر ان تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں تو آپ آسانی سے جواب دے سکتے ہیں سوالات کے۔ بعض اوقات سوالات جو ہوتے ہیں وہ خود جواب
تک پہنچا دیتے ہیں. اپنے لکھے ہوئے جواب کو کم از کم 2 دفعہ ضرور پڑھ لیجئے. اپنا لکھا ہوا جواب پڑھنے سے پہلے سوال ضرور پڑھ لیجئے. سوال کے ساتھ جواب کو ضرور پڑھیے اور تمام سوالات کے جوابات نمبروں کے مطابق لکھیے. اگر 1 نمبر کہا گیا ہے تو 1 نمبر کا لکھیے, 2 نمبر ہے تو 2 نمبر کا لکھیے اور نمبروں سے تجاوز نہ کیجیے. اور آخری جو اہم بات ہے وہ یہ کہ روزانہ مطالعے کو اپنی عادت میں شامل کیجیے. شکریہ جی. امید ہے کہ یہ ویڈیو سے آپ تفہیم کی کافی گتھیاں سلجھ گئی ہوں گی اور یہ بنیادی سی چند باتیں میں نے بتائی ہیں, ان کے ذریعے سے آپ آسانی سے تفہیم کا سوال حل کر سکتے ہیں. کسی بھی کلاس میں کسی بھی لیول پر تفہیم کا مطلب فہم ہوتا ہے اور دیے گئے سوالات کے جوابات دینے ہوتے ہیں. سوالات جب آپ کسی بھی متن کو سمجھ لیتے ہیں, اس کا مفہوم آپ کے ذہن میں آ جاتا ہے, تو پھر سوالات کے جوابات دینا آسان ہو جاتے ہیں. املا کی غلطیوں سے گریز کیجیے, صاف ستھرا لکھیے, بے جا کاٹ چھانٹ نہ کیجیے. تو آپ کا شکریہ. جی جناب, آپ کی سماعتوں, بصارتوں اور عنایتوں کا شکریہ. امید ہے کہ اس ویڈیو نے آپ کی دہلیز دل پر دستک دی ہوگی. اسے اپنے پیاروں, یاروں, بیلیوں, سہیلیوں کو بھیجیے, لائک کیجیے, کامنٹ کیجیے اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. بندہ ناچیز وارث اقبال.